मेरे शौहर मुझसे बेपनाह मोहब्बत करते थे, मगर एक बात अजीब थी। हर बार जब मैं उम्मीद से होती, वो मुझे बहला फिसला कर हस्पताल ले जाते और मेरी कोख खाली करवा देते। मैं हैरान थी कि मेरा ख्याल भी इतना रखते हैं, एक लम्हा मुझसे दूर नहीं जाते। आखिर फिर मेरे साथ ऐसा क्यों करते हैं? जब कई बार मेरे साथ ऐसा ही हुआ तो मैं फट पड़ी और उनसे हर हाल में वजह बताने को कहा। उन्होंने जो वजह बताई उसे सुनकर मैं हैरत ज़दा हो गई कि ये कहानी हकीकत पर मुबनी है और जिन खतून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। कहानी में असली नामों की जगह फ़र्ज़ी नाम इस्तेमाल किए गए हैं। चलिए कहानी शुरू करते हैं। मेरे वालिद साहिब का शुमार इलाके के मुअज़्ज़ज़ ज़मींदारों में होता है। वो अपने कबीले के सरदार थे। हम पेशावर के करीबी इलाके में रहते थे। हम 3 बहनें और हमारे 4 भाई हैं। 2 भाई मुझसे बड़े और 2 हमसे छोटे हैं। मेरी और मेरी बहन महानूर की मंगनी चचाजाद 2 भाइयों के साथ बचपन में तय हो गई थी, जब अभी हम बहुत छोटी थीं। ये दोनों सगे भाई उस्मान और अदनान थे। दोनों ही हम बहनों से 12 और 15 वर्ष बड़े थे, लेकिन हमारे कबीले के माहौल में ज़्यादा उम्र कोई मायने नहीं रखती। यहाँ असल मामला ज़मीन का है, जिसको तकसीम से बचाना होता है। इसीलिए ये सोचकर यहाँ रिश्ते आपस में किए जाते हैं कि अगर लड़कियाँ गैर बरादरी में चली जाएं तो उनके हिस्से की ज़मीन भी बाहर चली जाती है। हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही मामला था। हम दोनों बहनों को अपने मंगेतरों से बिल्कुल मोहब्बत न थी, बल्कि एक चिढ़ सी थी। हमें वो एक आंख नहीं पाते थे। दिल से भी मैंने उस्मान खान और महानूर ने अदनान खान को कबूल नहीं किया था। हमारे अपने ख्वाब थे कि हमारे हमसफ़र पढ़े लिखे और हमसे ज़्यादा बड़े ना हो, बस ये कि अपने इंतज़ात से हमारी शादी बिल्कुल ना हो। मगर हमें ये ख्वाब पूरे होते नज़र नहीं आ रहे थे। वालिद साहिब इतने सख्त गेर थे कि वो हमा वक्त अपने पास बंदूक में गोलियां भर के रखा करते थे, और हम बेटियां जानती थीं कि हमारे बाबा जान हुक्म अदली पर हमें क्या सज़ा दे सकते हैं। हमारी मजाल न थी कि बचपन के तयशुदा रिश्तों पर चूं भी करती, ताहम दिल ही दिल में दुआ करती थी कि हमारे मंगेतर खुद हमें कबूल करने से इनकार कर दें, या कोई ऐसा मौजज़ा हो जाए कि हम उनकी मलकियत होने से बच जाएं। मेरे वालिद लड़कियों की तालीम के भी खिलाफ थे। जब हमने मैट्रिक कर लिया तो घर में हमारी शादी की बातें होने लगी। चचा चाहते थे कि अब उनके बेटों का घर बस जाए, और मेरे वालिद भी चाहते थे कि हम दोनों बहनें अब अपने घर की हो जाएं, जबकि हम ऐसा बिल्कुल न चाहती थीं। हमारा तो परेशानी से बुरा हाल था। अब शादी से बचने का एक ही रास्ता नज़र आया, और वो ये कि हम कॉलेज में दाखिला ले लें। बस मैं और महानूर इस बात पर अड़ गई कि हमें कॉलेज जाना है। हमारे गांव से कॉलेज आध घंटे की मुसाफत पर था। घर में गाड़ियां मौजूद थीं, लिहाजा वहां जाना कोई मसला नहीं था। बात सिर्फ इजाज़त मिलने की थी। हमें वालिद साहिब से तो हरगिज़ उम्मीद ना थी कि वो हमें कॉलेज में दाखिले की इजाज़त दे देंगे। ताहम एक हल समझ में आया। हमारे चचा जान हमसे बहुत मोहब्बत करते थे। अगर उनसे इल्तिजा की जाती तो ज़रूर इस मसले का हल निकाला जा सकता था। बस हमने यही रास्ता इख्तियार किया। चचा जान के पास जाकर हम दोनों बहनें खूब रोईं कि आगे पढ़ना है, हमारा कॉलेज में दाखिला दिलवा दें, हम अभी शादी नहीं करना चाहती। जबकि चचा जान भी यही चाहते थे कि हमारी शादियां हो जाएं ताकि उनके सपूतों के घर बस जाएं, क्योंकि उनकी उम्रें अब काफ़ी हो चुकी थी। लेकिन जब हमने खूब ज़्यादा रोना धोना किया और ढेर सारी इल्तिजाओं से काम लिया तो उनका दिल पसेज गया। वो हमारे वालिद की तरह सख्त मिजाज ना थे, बल्कि हम सब बच्चों से बहुत शफकत से पेश आते थे। मेरे वालिद से भी कभी ऊंची आवाज़ से बात नहीं करते थे, लेकिन मोहब्बत से उनसे हर बात मनवा लेते थे। वो खुद भी एफ़ए पास थे, आगे भी पढ़ना चाहते थे, मगर ख़ानदानी मामलात की वजह से पढ़ न सके थे। इसलिए वो मेरे वालिद की तरह तालीम के ख़िलाफ़ नहीं थे। उन्होंने वालिद साहिब को मना लिया। यूँ हमारा दाखिला शहर के गर्ल्स कॉलेज में हो गया। हम खुशी खुशी कॉलेज जाने लगी। चचा जान का ख्याल था कि जब शादी करनी होगी वो तारीख रख देंगे। इस दौरान अगर हम पढ़ना चाहती हैं तो बेशक पढ़ती रहें। वो चाहते तो यही थे कि उनके बेटे भी पढ़ लिख जाते, मगर वो दोनों मैट्रिक भी पास नहीं कर सके थे। वो हर वक्त बस आवारागर्दी करते, रंगीन महफिलें सजाते, फिर पढ़ाई में उनका दिल कैसे लगता। कॉलेज में हमारा 2 साल का वक्त बहुत अच्छा गुजरा। फिर वही हुआ जिसका डर था। जो ही हमने एफएससी कर ली, घर में हमारी शादी की बातें फिर से होने लगी। अब की बार हमने फिर जिद लगा दी कि अभी और पढ़ना चाहती हैं।
لیکن اب گھر والے ہمارا کوئی بھی جواز سننے کو تیار نہ تھے۔ یوں لاکھ انکار کے باوجود ہمیں زبردستی دلہنیں بنا دیا گیا۔ میری شادی عثمان خان سے اور ماہنور کی شادی عدنان سے ہوگی۔ ہمارا دل جانتا ہے کہ اس وقت ہم نے اس رشتے کو کیسے قبول کیا تھا۔ والد صاحب کا ڈر تھا، ورنہ ہم یہ شادی کبھی نہ کرتی۔ البتہ چچا نے بھی ہمیں شادی کے بعد بھی پڑھنے کی اجازت دے دی۔ ہمارا BSc میں داخلہ بھی کروا دیا گیا، لیکن ہمارا تو پہلے بھی تعلیم حاصل کرنے کا مقصد صرف اس شادی سے جان چھڑانا تھا، لیکن وہ تو اب ہماری ہو چکی تھی۔ میری بہن ماہنور نسبتاً صابر و شاکر لڑکی تھی، لہٰذا نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے شوہر کے سامنے ہتھیار ڈال دیے اور روتے دھوتے زندگی کے دن گزارنے لگی۔ اس نے شادی کے 2 ماہ بعد کالج کو بھی خیر آباد کہہ دیا، کیونکہ اس کے شوہر کی یہی خواہش تھی۔ کیوں اس کی وجہ سے میرا بھی کالج جانا بند ہو گیا۔ چچا جان کا گھر ہمارے گھر کے قریب ہی تھا، بیاہ کر ہم دونوں وہاں چلی گئی، لیکن میں 1 ماہ بمشکل رہ پائی، دوبارہ بابا جان کے گھر آ گئی، جبکہ ماہنور نے اپنے سسرال میں ہی اپنی رہائش رکھی، اپنے گھر کو گھر سمجھا اور شوہر کی فرما برداری میں لگ گئی کہ اب ان کا دل جیت کر ہی گزارا تھا۔ میرے شوہر عثمان مجھ سے 15 برس بڑے تھے، جبکہ عدنان اور ماہنور کی عمروں میں 12 برس کا فرق تھا۔ اس نے خاوند کے ساتھ والدین کی عزت کی خاطر سمجھوتا کر لیا، ورنہ عدنان میں وہ سارے عیب موجود تھے کہ جن کے ہوتے کوئی عورت اپنے شوہر کے ساتھ سمجھوتا نہیں کر سکتی۔ عثمان اور عدنان دونوں ہی عام زمیندار گھرانوں کے مردوں کی طرح ہی شراب کے عادی تھے۔ وہ رقص و سرود کی محفلوں میں جاتے تھے۔ میرے والد چونکہ قبیلے کے سردار تھے، اس لیے وہ دونوں میرے بھائیوں کے ساتھ مل جل کر اس بات کا صحیح فائدہ اٹھاتے۔ میرے بھائیوں کو بھی ان کی ان حرکتوں سے کوئی اعتراض نہ تھا، کیونکہ وہ تو خود ایسے ہی تھے۔ یہ لوگ سارا دن آوارہ گردی کرتے یا پھر شکار کرتے، اور قبیلے کے دوسرے لوگ جو ہمارے مزارع تھے ہماری زمینوں کی دیکھ بھال کرتے تھے۔ یہ دونوں بھائی شہر جا کر مختلف اڈوں پر بھی جاتے، عیاشی ان کا مشغلہ تھا، تاہم دونوں ہی گھر میں بیویوں سے اچھا سلوک رکھتے۔ ہمیں کسی شے کی کمی نہ تھی۔ شوہر من پسند نہ سہی، مگر ہمارے ساتھ برے بھی نہ تھے، لیکن وہ اپنی بری عادات چھوڑنے سے بھی قاصر تھے۔ یوں میں نے عثمان خان کو روز اول سے ہی قبول نہیں کیا تھا۔ میں اپنی بہن ماہنور سے زیادہ شوریدہ سر اور باغی قسم کی لڑکی تھی۔ میرا شوہر مجھے ذرا بھر نہ پاتا تھا۔ جو ہی کبھی عثمان میرے قریب آنے لگتا، میرے تن بدن میں آگ سی لگ جاتی تھی اور میں اس کو اپنے سے دور دھکیلنے کی کوشش کرتی۔ عثمان خان کو بھی سمجھ آ چکی تھی کہ میں اسے پسند نہیں کرتی، تبھی اسے اپنے قریب نہیں آنے دیتی۔ اب روز ہی ہمارے درمیان یہی تماشا ہونے لگا۔ مجھ سے بار بار اس رویے کی وجہ پوچھی جاتی۔ میں آگے سے کہہ دیتی کہ مجھے BSc مکمل کرنی ہے۔ آپ لوگوں نے جلد شادی کر کے میری اس خواب کو چکنا چور کر دیا ہے، تبھی مجھے شادی سے نفرت ہو گئی ہے۔ میرے نفرت بھرے رویے سے مجبور ہو کر عثمان نے مجھے کالج جانے اور تعلیم جاری رکھنے کی اجازت دے دی۔ یوں میں اپنے والدین کے گھر رہتی اور کالج بھی جاتی۔ اب عثمان مجھ سے ملنے کے لیے میری میکے آنے پر مجبور ہو گیا، حالانکہ اس کو یہ بات ہرگز گوارا نہ تھی۔ شاید کہ وہ مجھے چاہنے لگا تھا اور مجھے چھوڑنا نہ چاہتا تھا۔ وہ ہر صورت میں اس رشتے کو نبھانا چاہتا تھا۔ ان دنوں 3rd ایئر میں تھی جب کالج میں میری ایک دوست بن گئی۔ یہ میری کالج فیلو سمن تھی۔ رفتہ رفتہ ہماری دوستی گہری ہوتی گئی اور ہم ایک دوسرے کے گھر آنے جانے لگیں۔ سمن کو اکثر اس کا بھائی کالج سے پک کرنے آتا تھا۔ اس کا نام اسد تھا اور وہ عمر میں سمن سے کئی برس بڑا تھا۔ سمن نے بتایا کہ وہ اس کا بڑا سوتیلا بھائی ہے۔ دراصل سمن کے باپ نے 2 شادیاں کی ہوئی تھیں۔ پہلی شادی سے اسد پیدا ہوا اور دوسری شادی سے سمن اور اس کے دوسرے بہن بھائی تھے۔ اسد کی ماں کی وفات کے بعد ان کی دوسری شادی سمن کی ماں سے ہو گئی تھی، لیکن اسد اپنے ننیال والوں کے پاس ہی پلا بڑا تھا اور اس کے ننیالی کافی امیر کبیر لوگ تھے۔ اس کا باپ سمن کی ماں اور بچوں کے ساتھ رہتا تھا، جبکہ اسد اب علیحدہ گھر میں رہتا تھا، لیکن وہ سب آپس میں ملتے جلتے ضرور تھے۔ جب کبھی میں سمن کے گھر جاتی، اسد وہی موجود ہوتا۔ اسد کی صحت بہت اچھی تھی، خوبصورت اور قداور تھا۔ اس کی عمر 35 سال کے لگ بھگ تھی، مگر وہ 30 برس کا بمشکل لگتا تھا۔ میں سمن سے پوچھتی کہ تمہارے بھائی نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی، تو وہ آگے سے کہتی کہ انہیں ابھی تک کوئی لڑکی پسند ہی نہیں آئی۔ دوسرا، ان کا کہنا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اپنی ذمہ داریوں سے فارغ ہو کر ہی شادی کریں۔ جب مجھے سمن کے گھر جانا ہوتا، اس کے ساتھ ہی
اس کے بھائی کی گاڑی میں چلی جاتی۔ جب اسد گاڑی چلا رہا ہوتا وہ بار بار آئینے میں مجھے معنی خیز نظروں سے دیکھتا اور مجھ سے مخاطب ہو کر باتیں کرنے کی کوشش کرتا۔ مجھے اسد کی باتیں اچھی لگتی، اس کی شخصیت سحر انگیز اور وہ بہت دل آویز قسم کا تھا۔ میں رفتہ رفتہ اس کی شخصیت سے مسحور ہوتی گئی، یہاں تک کہ پوری طرح اس کی ذات کے سحر میں گرفتار ہوگی۔ اسے بھی اندازہ ہو چکا تھا کہ میں اس کی باتوں سے مسحور ہوتی ہوں اور اس کو پسند کرتی ہوں۔ اس نے ایک روز مجھے اپنی چاہت کا بھرپور انداز میں یقین دلایا اور مجھ سے شادی کرنے کی درخواست کر دی۔ چاہتی تھی کہ یہی شخص میری منزل بنے، مگر اصل مسئلہ یہ تھا کہ میں شادی شدہ تھی۔ مجھے یہ اقرار کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں کہ میں بے حد خوبصورت، سر و قد اور شاندار شخصیت کی مالک تھی۔ تبھی اسد کے دل میں مجھے پانے کی خواہش بڑھتی رہی، یہاں تک کہ اس نے مجھے اپنے نام کر لیا۔ اب میں اپنی سہیلی کے گھر اس کی خاطر جانے لگی تھی۔ گھر والوں سے کہتی کہ کالج کی اسائنمنٹس میں سمن کے ساتھ مل کر مکمل کرتی ہوں۔ جوں جوں میرا اسد سے لگاؤ بڑھتا گیا، اپنے شوہر سے دوری اور بے رخی مزید بڑھتی چلی گئی۔ میں جب اس کا موازنہ اسد سے کرتی تو میرا تو اس کی شکل دیکھنے کو بھی دل نہ چاہتا تھا۔ میں بس جلد از جلد اس سے چھٹکارا پا کر اسد کی ہو جانا چاہتی تھی، مگر وہ شخص نہ جانے کس مٹی کا بنا تھا کہ مجھے چھوڑنے پر تیار ہی نہ تھا۔ ایک وقت ایسا آیا کہ میں نے عثمان خان سے طلاق کا مطالبہ کر دیا۔ اب میں جان بوجھ کر ایسے مواقع پیدا کرتی کہ ہم میں شدید لڑائی ہو۔ سارے گھر والے پریشان تھے اور خاندان بھر کو میں نے چکرا دیا تھا۔ میرے طلاق کے فیصلے کا سن کر والدین نے پہلے تو ہم میں صلح کرانے کی کوشش کی، لیکن جب میں نے عثمان خان پر غلط قسم کے الزامات لگائے تو میرے والدین کا جھکاؤ میری طرف ہوتا گیا۔ میں ان سے رو رو کر جھوٹی باتیں بیان کرتی، جیسے عثمان خان مجھ پر غلیظ قسم کے حربے آزماتا ہے، حالانکہ یہ سب جھوٹ ہوتا تھا۔ لیکن میری اداکاری ان الزامات کو دیکھنے والوں کی نظروں میں سچ ثابت کر دیتی تھی۔ ماں باپ کا دل ویسے ہی موم ہوتا ہے۔ آخرکار میں کامیاب ہوگی۔ والدین نے میرا ساتھ دیا اور مجھے عثمان خان سے طلاق دلوا دی۔ میں نے بی ایس سی پاس کر لی تھی، اب گھر بیٹھ گئی، لیکن وقتاً فوقتاً سمن سے ملنے اس کے گھر جاتی رہتی تھی۔ وہ بھی کبھی کبھار میرے پاس آ جاتی تھی۔ یوں میرا اسد سے تعلق برقرار تھا۔ اسد نے باور کرا دیا تھا کہ شادی کے بعد وہ میرا بہت خیال رکھے گا اور مجھے بہت خوش رکھے گا۔ اس کو میری شادی پر بھی کوئی اعتراض نہیں تھا۔ میں اس بات پر حیران ہو جاتی کہ میری شادی شدہ ہونے پر بھی اسے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ کیا وہ مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے؟ اور یہ سوچ کر میں خوشی سے پھولے نہیں سماتی تھی۔ وہ مجھے کہتا کہ تم اپنے شوہر سے طلاق لے لو، میں اپنے گھر والوں کو تمہارے گھر رشتے کے لیے بھیج دوں گا اور ہم ایک ہو جائیں گے۔ یہ سچ ہے کہ مرد جب کسی عورت کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو ایسے زمین و آسمان کے کلابے ملاتا ہے کہ عورت اس پر اندھا اعتماد کرنے لگتی ہے۔ مجھے بھی اسد نے اسی طرح اپنی محبت کا اسیر بنایا کہ اس کے سوا مجھے کچھ یاد نہ رہتا تھا۔ اب ہم ایک ہونے کے لیے تڑپنے لگے۔ اس دوران اسد نے مجھے بہت سے قیمتی تحفے دیے۔ یہ بتانا بھول گئی کہ وہ بہت امیر کبیر آدمی تھا اور 20 مربع زمین کا مالک تھا۔ سب جانتے ہیں کہ 20 مربع کچھ کم جاگیر نہیں ہوتی۔ مجھے نظر آ رہا تھا کہ میری عیش و عشرت بری زندگی کے دن شروع ہونے والے ہیں، لیکن اب مرحلہ یہ تھا کہ میں اسد سے شادی کیسے کروں۔ پھر یوں ہوا کہ اس نے سمن کے ساتھ ہمارے گھر آنا جانا شروع کر دیا اور اپنی زمین و جائیداد کے قصے میرے گھر والوں کو سنانا شروع کر دیے۔ وہ جانتا تھا کہ یہ قبیلوں کے لوگ ایسی زمین و جائیداد کی باتوں سے متاثر ہو جاتے ہیں۔ یوں میرے گھر والے اس سے متاثر ہو گئے، مگر انہوں نے ابھی تک اس کے ساتھ میری شادی کے بارے میں بالکل نہیں سوچا تھا۔ اس نے میرے بھائیوں کے ساتھ بھی اپنی دوستی بڑھا لی۔ آخرکار ہم نے فیصلہ کر ہی لیا کہ اب یہ راز سب پر آشکار کر ہی دینا چاہیے۔ میں نے اپنی والدہ پر معاملہ کھول دیا۔ ان کو کہا کہ والد صاحب سے بات کریں۔ میں اپنے حصے کی زمین نہیں لوں گی، بلکہ بخش دوں گی، صرف میری شادی اسد سے کرا دیں۔ امی نے والد صاحب سے بات کی۔ پہلے تو وہ کسی صورت نہ مانے۔ جب میں نے گھر سے چلے جانے کی دھمکی دی تو ماں کے سمجھانے پر وہ کچھ ڈھیلے پڑ گئے۔ سمن کی والدہ میرا رشتہ لینے آئیں۔ امی نے ہاں کر دی۔ میرا نکاح سادگی سے اسد سے ہو گیا۔ تاہم میرے ابو چچا کی خاطر، یعنی اپنے بھائی کی خاطر، میری شادی میں نہ بیٹھے۔ ماموں اور بھائیوں نے میرا نکاح اسد سے کر کے مجھے اس کے ساتھ رخصت کر دیا۔ اسد نے میرا بہت خیال رکھا اور مجھے شہر میں شاندار بنگلہ بنوا کر دیا۔
जो कि बहुत कीमती फर्नीचर से आरास्ता किया गया था। शादी के 2 माह तक वो मेरे साथ हर वक्त रहे। रफ्ता रफ्ता वो घर से गायब रहने लगे। अब वो एक माह में 2-4 बार एक दिन के लिए आते थे और फिर गायब हो जाते थे। असद मुझसे कहते थे कि अभी मुझे ज़मीनों के काम भी देखने पड़ते हैं, इसलिए आजकल मुझे ज़्यादा टाइम नहीं मिल रहा, लेकिन जल्द ही मैं अपने सारे मसले निपटा कर सिर्फ तुम्हारा होकर रह जाऊंगा। मैं इतने बड़े बंगले में अब नौकरानियों के साथ ही एक कैदी की मानिंद ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हो गई थी। दिल हरदम बहुत घबराया सा रहता था। इन्हीं दिनों में उम्मीद से होगी तो एक नई उमंग जाग गई। बेचैनी से असद के आने का इंतज़ार करने लगी कि असद आए तो उनको ये खुशखबरी सुनाऊं। वो काफ़ी दिनों बाद आए और जब मैंने खुशी खुशी उन्हें ये खबर सुनाई, मगर मैं ये देखकर हैरान रह गई कि खुश होने की बजाय उनका मुंह लटक गया। मैंने पूछा कि ये क्या, आप खुश नहीं हुए कि मैं माँ बनने वाली हूँ और आप बाप? वो कहने लगे, लेकिन अभी तुम्हें इस खुशी से दस्तबरदार होना पड़ेगा। हम आज ही हस्पताल जाकर इस वजूद को ख़त्म करा देंगे। ये सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई और मैं रोने पीटने लगी, लेकिन उन्होंने मेरे रोने धोने की परवाह न की और बेला फिसला कर क्लिनिक ले आए। अपनी जानने वाली डॉक्टर से उन्होंने मुझे खाली दामन करा दिया। ये सदमा बड़ा था, लेकिन उसके बिना चारा ना था। 2-3 दिन मेरे साथ रहे, मुझे तसल्लियाँ देते रहे, कहते थे कि अभी वक्त नहीं है, फ़िलहाल सब्र करो, वक्त आएगा तो तुम्हें माँ बनने का ये एहसास भी हासिल हो ही जाएगा। मैं काफ़ी दिन अफसरदा रही। वक्त गुजरने लगा। दूसरी बार भी जब मैंने उनको इस खुशखबरी से आगाह किया तो उन्होंने मेरे साथ फिर वही हिसाब का सलूक किया और मेरी कोख एक बार फिर खाली करवा कर दम लिया। मैं हैरान थी कि न जाने आखिर वो ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि औलाद की खुशी पाना तो हर वालिदैन का ख्वाब होता है, मगर उन्हें औलाद के होने की कोई जुस्तजू न थी। मैं जब वजह पूछने की कोशिश करती तो वो आगे से मुझे यही जवाब देते कि अभी सब्र करो, बेफिक्र रहो, एक रोज़ तुम्हें माँ बनने का एहसास भी हासिल हो ही जाएगा। मैं तो ये चाहती थी कि हमारी औलाद हो तो वो औलाद की खातिर यहाँ मेरे पास बंधे रहें, मगर वो ऐसे इंसान थे कि जिन्हें औलाद की कोई आरज़ू ही ना थी। मगर अब मुझे उनसे खौफ आने लगा था। तभी रट लगा दी कि मुझे अब इस घर में नहीं रहना है, तुम मुझे उसी घर में रखो जहाँ तुम रहते हो। अब मैं हर दिन आपके साथ ही रहूँगी। बल आखिर मेरी ज़िद पर वो मुझे समन के घर में ले आया। यहाँ आकर मुझ पर एक और राज खुला, जिसे सुनकर मैं साकित खड़ी रह गई। वो ये कि दरअसल असद पहले से शादीशुदा था। उसके ननियाल वालों ने उसकी शादी 18 साल की उम्र में ही उसकी मामूजात से कर रखी थी और उसके 3 बच्चे भी थे। असद ने मुझसे निकाह को अपने ख़ानदान वालों से खुफिया रखा था। उसके बीवी बच्चे और रिश्तेदारों को किसी को भी इल्म नहीं था कि वो दूसरी शादी कर चुके हैं। सिर्फ समन के घर वालों को इस बात का इल्म था, और वो भी इसलिए कि एक तो समन मेरी दोस्त थी, उसे मेरी और असद के बारे सब मालूम था। दूसरा ये कि मेरे घर वालों से रिश्ते की बात करने के लिए असद का किसी न किसी को तो साथ ले जाना ज़रूरी था। लिहाजा समन की वालिदा भी ये सब जानती थी कि मेरा रिश्ता तलब करने के लिए असद ने ही ये सब उनको बता रखा था। जब असद की बीवी को इस अमर की सुनगुन हुई तो उसने असद पर दबाव डालना शुरू कर दिया कि वो मुझे तलाक दे दें। उसके बच्चे भी इतने छोटे ना थे। बड़ा बेटा 14 बरस का था और काफ़ी समझदार भी था। न जाने असद ने उनको कैसे समझा बुझा कर चुप कराया और फिर उनसे छुप छुप कर 2-4 दिन के लिए ही मुझसे मिलने समन के घर आ पाते। असद यहाँ भी महीने में 2-4 दिन ही आ पाते थे। जब मुझे उनकी शादी का पता चला तो बेहद दुख हुआ कि इतना बड़ा धोखा। मैंने उसे खूब बुरा भला कहा, यहाँ तक कहा कि मैं सोतन के साथ नहीं रह सकती, मुझे अब तलाक चाहिए, मगर वो मुझे मनाता रहा। मुझे समन से भी बेहद गिला था कि उसने इतनी बड़ी बात मुझसे छुपाई रखी। जब उससे गिला किया तो वो कहने लगी कि मुझे बाई ने ही मजबूर किया था कि तुम्हें कुछ ना बताऊं। मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हें कुछ ना बता सकी, मैं मजबूर थी। तुम जानती हो कि मेरा बाप बीमारी की वजह से कमाने और हमारी ज़रूरियात पूरी करने के काबिल नहीं रहा। ऐसे वक्त में बाई ने ही हमें सहारा दिया हुआ है। वही हम बहन भाइयों की पढ़ाई का खर्चा उठाते और दीगर ज़रूरियात पूरी करते हैं। मेरा भी अब असद के बगैर कहीं कोई ठिकाना नहीं था। मेरे वालिद तो पहले ही मुझसे बेहद नाराज़ थे। वो तो मेरी शक्ल तक नहीं देखना चाहते थे। मेरी वजह से उनके भाई उनसे नाराज़ हो चुके थे। मेरे असद से निकाह से पहले ही उन्होंने मुझसे कह दिया था
کہ تم اسے نکاح تو کر رہی ہو، لیکن یہ سمجھ لینا کہ اب تمہارا اس گھر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم تمہارے حصے کی جائیداد میں سے بھی تمہیں کچھ نہ دیں گے۔ اب تم اسی کے ساتھ جیو مرو، جس کی وجہ سے تم نے میرے بھائی کے بیٹے سے طلاق لی۔ لہٰذا اب میں اگر ان کے پاس بھی جاتی تو وہ مجھے اسی پل نکال باہر کرتے۔ اب اسد کے ساتھ رہنا ہی میری مجبوری تھی۔ میں نے غصے میں اب اس سے یہ شرط رکھی کہ جہاں تمہاری پہلی بیوی اور بچے رہتے ہیں میں بھی ان کے ساتھ ہی رہوں گی۔ اسد نے مجھے بہت سمجھایا کہ تم ایسی ضد مت کرو، یہیں رہو، میں بھی تم سے ملتا رہوں گا اور تمہیں یہاں کسی چیز کی کوئی کمی بھی نہیں ہوگی۔ وہاں تم جا کر نہیں رہ سکو گی، وہ عورت جو تمہاری سوتن ہے تمہیں وہاں رہنے نہیں دے گی، دیکھ لینا وہاں جا کر تم بہت پچھتاؤ گی۔ مگر میں نے ہار نہ مانی، رو رو کر برا حال کر لیا۔ میرا موقف یہ تھا کہ میں اس گھر میں رہوں گی تو آپ بھی وہاں ہوں گے، جبکہ یہاں تو کبھی کبھی آپ کا دیدار ہوتا ہے، کم از کم وہاں رہ کر روز آپ کا دیدار تو ہو سکے گا۔ میرا خیال تھا کہ ان کے اصل گھر جا کر میں ان کے خاندان میں اپنی حیثیت کو منوا سکوں گی، یا پھر ان کی پہلی بیوی کو گھر سے نکلوا دوں گی، جس کی اسد روز و شب میرے ساتھ برائیاں کرتے تھے، میرے سامنے برملا اسے نفرت کا اظہار کرتے رہتے تھے۔ ظاہر ہے کہ وہ مجھ سے محبت کرتے تھے، اور اس کی اس گھر میں کیا حیثیت ہو سکے گی۔ بلاخر اسد کو میری ضد کے آگے ہتھیار ڈالنے پڑے۔ جب میں وہاں گئی تو وہاں کہرام مچ گیا۔ پہلے تو انہوں نے مجھے قبول کرنے سے انکار کر دیا اور پورے خاندان میں یہ خبر پھیل گئی۔ اس کے ننیال والوں نے اسد کو بہت برا بھلا کہا، یہاں تک کہ اسے مجھے چھوڑنے پر مجبور کیا۔ مگر میں حیران تب ہوئی جب آخر میں اسد کی بیوی نے ہی مجھے وہاں رہنے کی اجازت دے دی۔ مجھے لگا وہ کوئی کمزور عورت ہے جس نے ایک سوتن کو بھی قبول کیا ہے، مگر میرا اندازہ غلط نکلا۔ مجھے یہاں شدید نفرتوں اور ایک طوفان کا سامنا کرنا پڑا۔ اب اندازہ ہوا کہ میری سوتن کوئی کمزور ہستی نہیں بلکہ ایک طاقتور عورت ہے، جس کا سکہ ان کے گھر، خاندان اور حتیٰ کہ اسد پر بھی چلتا ہے۔ اس کے منہ سے نکلا ہوا ہر لفظ پتھر کی لکیر ہوتا تھا۔ میری سوتن ایک بڑے جاگیردار کی بیٹی تھی، اس کا میکہ مضبوط اور بااثر تھا، اس کے نام کافی زمین اور جائیداد تھی، اور وہ بچوں والی تھی۔ وہ اسد سے 5 سال عمر میں بڑی تھی، روب و دبدبے کے ساتھ رہتی تھی۔ دراصل وہ اسد سے زیادہ زمین و جائیداد کی مالک تھی اور 5 بھائیوں کی اکلوتی بہن تھی۔ اس کے بھائی اس کی ایک پکار پر کچھ بھی کرنے پر تیار رہتے تھے۔ یہی اس کی بڑی بات تھی کہ اس نے مجھے اپنے ساتھ رکھ لیا تھا، ورنہ اس کے بھائی اسد کی شادی کی خبر سننے کے بعد سے غصے سے انگارہ بنے بیٹھے تھے۔ اب تو اس کا اسد پر ایک اور احسان ہو گیا تھا۔ اسد اپنی بیوی کے سامنے بول بھی نہیں سکتا تھا، اسی لیے وہ اسے پسند نہیں کرتا تھا، کیونکہ وہ اسے بہت روب و دبدبے میں رکھتی تھی۔ اسے اپنی زمین و جائیداد کا کافی غرور تھا، اور عمر میں بھی اسے بڑی ہونے کے باعث اسد کو اس میں کشش محسوس نہ ہوتی، مگر وہ اس کے کہے کو ٹال بھی نہ سکتا تھا۔ پہلے دن ہی مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ میں اس عورت کے مقابل نہیں آ سکتی۔ اگر وہ چاہے تو مجھے ایک سیکنڈ میں اسد کی زندگی سے دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال باہر کر سکتی ہے۔ نہ جانے اس نے کس مقصد کے تحت مجھے اس گھر میں رہنے کی جگہ دے رکھی تھی۔ یہاں آ کر احساس ہوا کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کی ہے۔ رفتہ رفتہ میری حیثیت اسد کی بیوی کی نہیں بلکہ اس کی پہلی بیوی کی خاتمہ جیسی ہوگی۔ یہاں مجھے اپنے کم مایہ ہونے کا شدت سے احساس ہوا اور زندگی سے نفرت سی محسوس ہونے لگی۔ اب میں اسد کی دوسری بیوی کے طور پر متعارف ہو چکی تھی، لہٰذا یہاں سے کہیں جا بھی نہیں سکتی تھی، جس حال میں کہ لوگ رکھتے مجھے رہنا تھا۔ اسد بھی مجھ سے کھل کر پیار و محبت نہیں جتلا سکتے تھے کہ دن رات اذیت برے تھے، اور میں اپنے کمرے میں تنہا بیٹھی خون کے آنسو رویا کرتی تھی۔ مجھے ہر شے بڑی بیگم کی رضا سے ملتی تھی، اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ سوتیلی اولاد عزت سے ضرور پیش آتی، لیکن یہ ظاہری رویہ تھا، دلی طور پر تو وہ بھی مجھے ناپسند ہی کرتے تھے۔ اب پتہ چلا کسی شادی شدہ صاحب حیثیت مرد کی دوسری بیوی بننا کتنا برا ہوتا ہے۔ میں بے بسی کی تصویر بن گئی۔ میکے جانے کی بھی اجازت نہ تھی۔ میکے والے الگ ناراض تھے کہ میں نے اپنے چچا کو چھوڑ کر کسی غیر کو اپنایا تھا۔ ہر وقت روتے اور سسکتے گزرنے لگا، یہاں تک کہ 10 سال بیت گئے۔ مجھے اس بھرے پڑے گھر سے سوائے بیزار رویوں کے کچھ نہ ملا۔ ان کی خوشنودی کے لیے خود کو مٹا ڈالا، لیکن خالی دامن رہی۔ سب سے بڑا دکھ یہ تھا کہ کاش اسد میرے ماں بننے کی خوشی میں رکاوٹ نہ بنتے، لیکن انہوں نے اس معاملے میں بھی نہایت بے رحمی سے کام لیا تھا۔
4 बार कुदरत मुझ पर मेहरबान हुई और मैं उम्मीद से होगी। हर बार मेरे सफाक शौहर ने मेरी कोख उजाड़ डाली। मुझे माँ बनने की खुशी से महरूम रखा गया। आखिरी और चौथी बार जब मैं उम्मीद से हुई थी तो मैंने असद को भी ना बताया, बल्कि इस राज को राज ही रहने दिया। लेकिन ये राज कुदरती तौर पर जाहिर हो गया तो उसने मुझे बेहद बुरा भला कहा। मैंने मगर चुप साध दी और उससे फरियाद की ताकि इस बार मेरी कोख न उजाड़ी जाए और मैं माँ बनकर अपना मुकाम हासिल कर सकूं। जब मेरी सोतन को इस बारे इल्म हो गया तो वो गुस्से में आ गई। उन दिनों असद शहर से बाहर गए हुए थे। मेरी सोतन ने अपनी एक जानने वाली नर्स को बुलाकर मेरा काम तमाम कर दिया और एक दफ़ा फिर से मेरी कोख उजड़ गई। चूँकि टाइम ज़्यादा हो चुका था तो मैं मरते मरते बची। उन्होंने ऐसा इंतज़ाम करवाया कि मैं दोबारा माँ ना बन सकती थी। उन्होंने मेरे सारे रास्ते बंद कर दिए और मैं मौत के मुंह से वापस लौटी। मेरे शोहर को जब खबर हुई तो वो सिवाय खामोश रहने के कुछ भी न कर सका। उनकी बेगम और बच्चों की यही शर्त थी। मैं इस सूरत असद के निकाह में रह सकती थी कि औलाद को जन्म न देती, वरना कि लोग मुझे तलाक दिलवा देते। और असद को ये बात किसी सूरत गवारा न थी कि उनके निकाह में आई औरत मुतलका हो जाए, वो आज़ाद होकर वापस माजी में लौट जाए, उनकी मलकियत से निकलकर किसी और की मलकियत बन जाए। देहात के लोगों की अजब सोच होती है और अजब रिवायात होती हैं। ये साहिब हैसियत ना हो तो जहालत की वजह से औरतें बेच देते हैं, गैरत के नाम पर औरतों को कत्ल करते हैं। अगर साहिब हैसियत हों तो गैरत के नाम पर उनकी आज़ादी सलब कर लेते हैं। एक बार बीवी बनाकर गुलाम बना लें तो फिर कभी अपनी इन बांदियों को आज़ाद नहीं करते। मरते दम तक औरतें उनकी मलकियत कहलाती हैं। आज सोचती हूँ तो दुख होता है कि पढ़ लिख कर भी मैंने क्या पाया, सब कुछ गनवाया ही है। काश अपने चचाजाद उस्मान से ही समझौता कर लेती तो आज मौजूदा ज़िंदगी से अच्छी ज़िंदगी बसर कर रही होती, दुखों से झोली न बढ़ती। मेरी बहन मानूर ने सब्र किया या दिल पर जबर किया, समझौता किया तो आज वो खुश है और बच्चों की खुशियों से उसका दामने मुराद लबरेज है। जब उसके बारे में खुशी की खबरें सुनती हूँ तो जी खुश होता है, लेकिन दिल से होक भी उठती है काश मैं भी उस्मान खान के साथ समझौता कर लेती, जैसा कि मेरी बहन ने अपने शोहर से कर लिया था, तो मैं आज अपनों से जुदा ना होती। ये सच है और मैं आज भी एतराफ़ करती हूँ कि उस्मान जैसा भी था उसने मुझे कोई तकलीफ़ ना दी थी और मेरा ख्याल भी रखा था। वो और उसके घर वाले मेरी इज़्ज़त करते थे, वो मेरे अपने थे, मेरे दुख दर्द पर तड़प उठते थे। लेकिन मैंने उनके साथ ज़्यादती की थी, नाशुक्री की, तो आज मुझे क्या मिला? इन जालिमों ने तो मुझे माँ के एजाज़ से भी महरूम रखा है। अल्लाह पाक से दुआ है कि वो सब बहनों बेटियों को नेक हदायत दे और उन्हें सही वक्त में सही फैसला करने की सूझबूझ अता फरमाए। मज़ीद दिलचस्प सच्ची कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।